Assalamu alaikum. Welcome to my English channel. In today's video, I will discuss some important parts about how to speak English fluently. यानी इंग्लिश को आप फ्लुएंटली कैसे बोलेंगे, यानी बग़ैर रोके कैसे बोलेंगे। तो आज का वीडियो बहुत अहम होने वाला है। इसमें कुछ पॉइंट्स मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ ताकि आपको इंग्लिश फ्लुएंसी यानी इंग्लिश स्पीकिंग में कोई मसला ना हो कि आप इंग्लिश कैसी फ्लुएंटली स्पीक सकते हैं यानी बोल सकते हैं। तो आइए वीडियो लास्ट तक देखिए। अब स्टार्ट करते हैं कि हम वो स्टेप्स, वो तरीके, वो कौन कौन से हैं कि आपको फॉलो करने चाहिए कि आप इंग्लिश फिर फ्लुएंटली बोल सकेंगे। इंग्लिश बोलने का सबसे अच्छा जो तरीका है, जैसे कि हम जो नेटिव स्पीकर हैं यानी इंग्लिश के नेटिव स्पीकर नहीं हैं, अपनी ज़ुबान के नेटिव स्पीकर्स हैं। जब हम इंग्लिश में एक जुमला बनाना सीखते हैं या बोलते हैं तो सबसे पहले हम अपनी ज़ुबान में यानी सोचते हैं, फिर उस जुमले को हम इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं। मसलन एक जुमला है, मुझे चाय पसंद है या मुझे चाय चाहिए या मुझे पानी चाहिए। अब इस जुमले को जब मैं इंग्लिश में ट्रांसलेट करता हूँ तो आई विल थिंक इन माय माइंड, पहले मैं अपने जहन में सोचूंगा आई नीड वाटर, फॉर एग्ज़ाम्पल आई नीड टी। तो इट टेक्स टाइम, यानी ये टाइम लेता है। जस्ट थिंक इन इंग्लिश में सोचें और वही जुमला, सिंपल सा जुमला इंग्लिश में बोलें। तो पहला तरीका यह है कि आप अपनी ज़ुबान में ना सोचें, जो भी वर्ड आए, लफ्ज़ आए, जुमला आए, छोटा सा सेंटेंस आए, उस पर प्रैक्टिस करें, वो इंग्लिश में आप डायरेक्टली बोलें। तो एक तरीका है फ्लुएंसी का। अगला जो तरीका है, यूज़ सिंपल सेंटेंसेस, सिंपल जुमले इस्तेमाल करें। मसलन आई लाइक टी या फॉर एग्ज़ाम्पल आई गो टू स्कूल। तो फिर इन जुमलों को कम्प्लेक्स सेंटेंसेस में कन्वर्ट करें। मसलन आई लाइक टी बिकॉज इट रिफ्रेशेस मी या इट रिफ्रेशेस माई माइंड। या इसी तरह आई गो टू स्कूल टू लर्न न्यू थिंग्स। यानी सिंपल जुमले को मज़ीद यानी उसके साथ मज़ीद अल्फाज जॉइन करके, शामिल करके एक नया कम्प्लेक्स जुमला बनाइए। कम्प्लेक्स जुमले बनाना पहले छोड़ दें, सिंपल सा जुमला बनाइए इंग्लिश में। मसलन आई गो टू स्कूल फॉर लर्निंग। यानी जुमले के साथ मज़ीद अल्फाज शामिल करके, यानी फ्लुएंसी के लिए आप ऐसा कर सकते हैं कि सिंपल जुमले को कम्प्लेक्स जुमले में कन्वर्ट करके फिर आप आगे जुमला बनाइए। इंग्लिश सीखने के लिए और फ्लुएंसी के लिए आप जितनी भी ज़्यादा बुक्स पढ़ें तो ये काफ़ी नहीं है। जब तक आपका प्रैक्टिकल यानी प्रैक्टिस ना हो, बोलने का प्रैक्टिस ना हो, तो आप फ्लुएंसी को अपना नहीं सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करेंगे, जैसा कि आप इंग्लिश न्यूज़ सुनेंगे, इंग्लिश मूवीज़ देखेंगे, इंग्लिश सॉन्ग्स सुनेंगे, इंग्लिश पॉडकास्ट्स देखेंगे, और वो जो अल्फाज बोलते हैं यानी वो बोलने वाले जो होते हैं, उनके साथ आप वीडियो रोक कर यानी उनके साथ यानी आप वो अल्फाज जो वो बोलते हैं वो रिपीट करें। तो इसे एक लफ्ज़ कहा जाता है शेडोइंग, यानी एक बहुत इम्पॉर्टेंट तरीका है, मेथड है शेडोइंग का, कि आप इसे अपनी फ्लुएंसी इंग्लिश में बढ़ा सकते हैं। तो इसी तरह हम अगर आप डेली प्रैक्टिस करेंगे, कुछ टाइम निकाल कर, जस्ट 30 मिनट अ डे यानी 30 मिनट निकाल कर ये पॉडकास्ट देखें, मूवीज़ देखें इंग्लिश के, या फॉर एग्ज़ाम्पल इंग्लिश न्यूज़ सुने और उन्हें रिपीट करें, मोबाइल फ़ोन में उन्हें दोबारा रिपीट करें शेड्यूलिंग करके, तो आप अपनी फ्लुएंसी बढ़ा सकते हैं। इंग्लिश सीखने का एक अच्छा तरीका ये भी है कि आप मिरर के सामने यानी आईने के सामने खड़े होकर कुछ अल्फाज बोलें, एक जुमला बोले, यानी प्रैक्टिस करें। इन आईने के सामने खड़े होकर, मिरर के सामने खड़े होकर उन्हें रिकॉर्ड करके
پھر دوبارہ جو غلطیاں ہیں اور غلطیاں نکالیں، یعنی بار بار یہ پریکٹس کریں، ڈیلی 10 منٹ آپ 10 منٹ نکالیں اور میرر کے سامنے کچھ جملے لے کے وہ یاد کر کے بولیں، تو یہ ایک بہترین طریقہ ہے انگلش فلوئنسی کا۔ ڈونٹ فیئر مسٹیکس، یعنی غلطیوں سے نہ ڈریں، غلطیاں ضرور ہوتی ہیں کیونکہ غلطیاں ہمارے ٹیچرز ہوتے ہیں۔ جب ہم غلطیاں کرتے ہیں تو ہم غلطیوں سے سیکھتے ہیں۔ بعض ایسے اسٹوڈنٹس ہیں یا انگلش سیکھنے والے جو بچے ہوتے ہیں، جو لوگ ہوتے ہیں، وہ ایک بار غلطی کر کے دوبارہ وہی کام چھوڑ دیتے ہیں، لیکن غلطیوں سے ڈرنا اچھا نہیں۔ اپنی غلطیوں سے سیکھے، دوبارہ بار بار پریکٹس کریں تو پھر آپ کی فلوئنسی اچھی ہو سکتی ہے۔ صرف الفاظ پر فوکس نہ کریں، فار ایگزامپل ایک لفظ ہے بیوٹیفل، جسٹ ورڈس آر ناٹ انف، یو شوڈ لرن سم فریزز، یعنی ان کے ساتھ مثلا بیوٹیفل، ا بیوٹیفل فلاور، ا بیوٹیفل فلاور، اسی طرح ہم یعنی جب آپ الفاظ بنائیں گے یعنی فریزز بنائیں گے تو آپ کی فلوئنسی بڑھ سکتی ہیں۔ فار ایگزامپل بیوٹیفل ڈے، ا بیوٹیفل ڈے، لائف مثلا ا ہیپی لائف، ا ہیپی لائف، آئی ایم لیونگ ا ہیپی لائف، فار ایگزامپل۔ اسی طرح ایک لفظ آپ نے سیکھا، پھر اس لفظ کے ساتھ 2-3 اور الفاظ بنائیے، ملائیے، الفاظ کا جو اسٹرکچر ہو یعنی جملے کا وہ درست ہو، تو اسی طرح آپ اپنی فلوئنسی اور انگلش کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ اور ساتھ ہی جو پروننسیشن ہے، پروننسیشن از ویری امپورٹنٹ، یعنی الفاظ کا جو تلفظ ہے یہ بہت ضروری ہے انگلش اسپیکر کے لیے۔ جب آپ فلوئنٹلی اسپیکنگ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ کا جو پروننسیشن ہے یعنی الفاظ کا جو تلفظ ہے وہ درست ہو۔ فار ایگزامپل ایک ورڈ ہے بیوٹیفل، تو آپ بیوٹیفل جب آپ پروننسیشن یعنی زیادہ سے زیادہ باتیں انگلش میں سنیں گے تو اس کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ آپ کی جو پروننسیشن ہے وہ بہتر ہو سکتی ہیں۔ اور ساتھ ہی اگر آپ کرنا چاہیں تو آپ آڈیو ڈکشنریز بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں انٹرنیٹ سے۔ آڈیوز ڈکشنریز جو ہیں اس میں ایک لفظ آپ لے کے پھر وہ لفظ یعنی اس کا جو پروننسیشن ہے وہ آپ سنیں اور اسے دوبارہ ریپیٹ کریں، یعنی پروننسیشن از ویری امپورٹنٹ۔ لسننگ پاور، یور لسننگ پاور ول بی اسٹرانگ وین you will download or learn with this dictionary۔ اور طریقہ ہے جب آپ الاؤڈ یعنی بلند آواز سے زور سے پڑھیں گے، ریڈنگ with silence is better but if you want to learn fluency in English language you should learn aloud۔ آپ خاموشی سے بیٹھ کر کسی ایسی جگہ پر بیٹھ کر تاکہ دوسرے لوگ آپ سے ڈسٹرب نہ ہوں تو آپ بلند آواز سے یعنی تیز آواز سے پڑھ سکتے ہیں۔ مثلا آپ جو کچھ لکھتے ہیں یا فار ایگزامپل جو کچھ ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں، ایک بک ہاتھ میں لے کر، کتاب ہاتھ میں لے کر اس کا ایک پیراگراف آپ بلند آواز سے پڑھ سکتے ہیں۔ اس آواز کو آپ ریکارڈ کر کے دوبارہ پڑھیں، بار بار پڑھیں، بار بار پڑھیں تو پھر آپ کی فلوئنسی بہتر ہو۔ اسپیکنگ گولز بنائیے، مثلا آپ ہفتے میں 5 دن اگر پریکٹس کرنا چاہتے ہیں، کم سے کم 6 دن آپ تو ضرور بنائیے۔ پہلے دن مثلا ڈے 1 کے لیے آپ 10 جملے بنائیے، ڈے 2 کے لیے آپ 30 جملے بنائیے، اور ڈے 3 کے لیے آپ 2 منٹ کا نان سٹاپ بولنے کی پریکٹس کریں۔ اسی طرح ہم جب آپ کا یہ پروسیس مکمل ہوتا ہے تو آپ چوتھے دن، 5ویں دن اور چھٹے دن 5 منٹ، 10 منٹ اور 20 منٹ ریگولر اسپیکنگ آپ انگلش میں کر سکتے ہیں۔ جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ موٹیویشن ہے اور کنسسٹنسی ہے۔ اگر آپ موٹیویٹڈ رہیں گے، کنسسٹنٹ رہیں گے، اگر آپ کے من میں ہے، آپ کے دل میں ہے کہ میں انگلش سیکھنا یا بولنا چاہتا ہوں، تو آپ کو کنسسٹنٹ رہنے کی بہت ضروری ہے، رہنا بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر ایک دن آپ کو ٹائم نہ ملے، موقع نہ ملا، تو دوسرے دن فرق نہیں پڑتا، دوسرے دن بھی آپ وہی بول سکتے ہیں۔ لیکن جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے کنسسٹنسی۔ کنسسٹنسی از ویری امپورٹنٹ۔ اگر فار ایگزامپل آپ
ہفتے میں ایک بار پریکٹس کریں گے تو پھر چھوڑ دیں گے تو یہ کنسسٹنسی نہیں ہے. 30 منٹ آپ نکالیں ڈیلی. 30 منٹ پریکٹس سے آپ کی انگلش بہتر ہو سکتی ہے. اچھا ڈیئر اسٹوڈنٹس اینڈ ویورس، امید ہے آپ اس لیسن سے مستفید ہوں گے. اگر کوئی مسئلہ ہو یا فار ایگزامپل آپ اسپوکن انگلش پریکٹس کرنا چاہتے ہیں تو آپ یا انگلش سیکھنا چاہتے ہیں، گرامر میں جو مسئلہ ہوں وہ آپ یاد رکھنا چاہتے ہیں، اس مسئلے کو حل کرنا چاہتے ہیں، تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ اینڈ گیونگ ٹائم. اللہ حافظ.